تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ دوستوں، ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہیں بولنا انشاءاللہ۔ ہم آپ کو نسخہ بتا رہے ہیں بلڈ پاور۔ بلڈ پاور کیا ہے دوستو؟ خون کی کمی، بھوک کی کمی خون کی سیاہی کو دور کر کے سرخ کرتا ہے، سالہ خون پیدا کرتا ہے۔ ہاتھ پاؤں کی جلن، ضعیف جگر کی وجہ سے بخار اور پیروں کے تلووں میں شدید جلن۔ دوستو یہ ہے خون کی کمی یا خون کے کمزور ہونے کے بعد جو علامات ہوتی ہیں، وہ علامت ہیں۔ اور انشاءاللہ ہم آپ کو اسی کا نسخہ بتاتے ہیں، یہ آپ کو بتائی ہیں۔ اور دوستو یہ تلووں میں شدید جلن کے علاوہ سردیوں گرمیوں میں کسی دوا سے افاقہ نہ ہوتا ہے۔ سخت سردیوں میں بھی پاؤں بستر سے باہر رکھنے والوں کے لیے ایچ بی نارمل ہوتا ہے۔ انیمیا کے لیے زبردست ہے دوستو۔ اس کا جو اجزائے ترکیبی ہے وہ ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں۔ دوستو اس کے لیے آپ کو چاہیے ہے اجزائے نسخہ کلنجی 50 گرام، تخم کانسی 50 گرام، تخم کانسی 50 گرام، اجوین دیسی یہ 50 سٹور سے ہم ملیں 50 گرام، نشادر 30 گرام، کالی مرچ 50 گرام۔ یہ ساری چیزیں دوستو آپ کو کسی بھی 50 سٹور آسانی مل سکتی ہیں۔ دوستو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ تمام ادویات کا صفوف بنا لیں۔ دوستو صفوف کا مطلب ہوتا ہے کہ ان کو اتنا پیس لیں کہ بالکل پتلی ہو جائیں۔ ذرا صوف بنائے مقدار 2 گرام گرم دودھ یا پانی کے ساتھ 15 دن تک، دن میں 3 بار کھانی ہے۔ انشاءاللہ اس کا پسند آئے گا۔ اور ہمارے چینل سبسکرائب کرنا کبھی نہ بھولیے گا۔ اور ہم آپ کو اجازت چاہتے ہیں۔